ان کو ہزاروں کا معاوضہ بھی نہیں مل پایا. نماز پڑھی جا رہی تھوڑا سو جاتے ہیں. نماز اور آرتی کے سمے ہم لوگ جاتے ہیں. جو کہہ رہا تھا کہ آج اس نرمدا گھاٹی اور نرمدا کا وکاس اگر ہوا ہے تو یہ شرے کانگریس پارٹی کو جاتا ہے جس نے کلپنا کی تھی. میں